کریم سورہ فتح میں فرماتا ہے، محمد اللہ کے پیغمبر ہیں، جو ان کے ساتھ ہیں وہ کافروں کے لیے سخت ہیں، اور ان کے دلوں میں رحم ہے ایک دوسرے کے لیے۔ فرزند، اگر ہم انسانیت کی خدمت کرنا چاہتے ہیں تو خود کو ٹھیک کرنا ہوگا، اپنا خیمہ، اپنا قبیلہ اور اپنے شہر کو ٹھیک کرنا ہوگا۔ پہلے آپ کبھی بھی خراب زمین پر تعمیر نہیں کر سکتے، اپنے گھر کو صاف کیے بنا انسانیت کی خدمت نہیں کر سکتے۔ امید مت ہارنا کبھی، اللہ اپنے بندوں کو آزمائشوں میں ڈالتا ہے، لیکن ہر مشکل اپنے ساتھ اس مشکل کا حل بھی لے کر آتی ہے۔ ہر آزمائش میں مصلحت پوشیدہ ہوتی ہے۔ ارطغرل نے تمہیں کچھ سوچ کر ہی وہاں سے فرار کروایا ہے میرے بچوں، میں دعا گو ہوں تمہارے لیے، اللہ تمہارا حامی و ناصر ہو، تمہیں سرخرو کرے گا وہ۔ اللہ کی امان۔